ظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو ولعجل قیوم اتوب علیہ یا حیو یا قیوم تو سہارا بے قصوں کا بے بسوں کا ہر طرف ہے فیض تیرا ہر طرف تیری عطا ہے جہاں عاشق خدا کا تیرا عاشق خود خدا اللہم صلی علی سیدنا محمد ظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ